Hi guys, my name is Usman Mukhtar. You guys are watching me on Bolo Jawan. Please like, subscribe and share. अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, नया पाकिस्तान वर्सेस पुराना पाकिस्तान के एक नए पॉडकास्ट के साथ मैं हूं अम्मार और मैं हूं हारिस। तो नाज़रीन, पिछले हफ्ते हमने एक बहुत डिटेल एपिसोड किया था जानी मूर की एलिगेशंस के ऊपर और उसका हमें एक बहुत पॉजिटिव फीडबैक आया अपने व्यूअर्स की तरफ। आप लोगों ने हमें अपनी आरा से आगाह किया। उस पॉडकास्ट के दौरान हमने ये वादा किया था कि हम इस पॉडकास्ट के बाद डॉन मैनेजमेंट को भी रीच आउट करेंगे और हमने अपने वादे की पासदारी करते हुए डॉन मैनेजमेंट से रब्ता किया, उनको ईमेल भी किया है और अभी तक हमें उनसे कोई रिएक्शन का रिस्पांस नहीं आया और है। जैसे ही हमें अगर उनकी तरफ से कोई रिस्पांस आता है तो हम आपको इसके ऊपर अपडेट रखेंगे, क्योंकि ये अभी टॉपिक यहाँ रुकेगा नहीं। अगर उनकी साइड से कुछ भी हमें रिस्पांस आता है तो हम जरूर अपने नाजरीन से भी इसके ऊपर जी एज एडिटोरियल पॉलिसी एट बोलो जवान हम कमिटेड हैं कि हम दोनों तस्वीर के दोनों रुख को दिखाएं। अच्छा मियां जी, अब बात करते हैं वर्ल्ड वॉर 3। हाँ जी, अच्छा, तो अभी ये दो इंसिडेंट्स बेसिकली बड़े जिसको हम कर सकते हैं, इसको हम अगर डिवाइड करें ना, ईरान और अमेरिका की कशीदगी के बीच में कि हुआ क्या है। एक तो जो इराक के अंदर हमला किया गया, ईरान ने भी और अमेरिका ने भी। पहली बात तो ये नहीं समझी लड़ दो रहे हैं, इराक में जाके क्यों लड़ रहे हैं, अपने अपने मुल्कों में लड़ लेते तो शायद कुछ और फायदा होता। हाँ। दूसरा पॉइंट इसके अंदर जो एक एयरलाइन जहाज जो है यूक्रेनियन एयरलाइन जो उसको गिराया गया है, उसके ऊपर भी हम अभी बात कर लेते हैं। क्या देख रहे हैं आप, ये जो कशीदगी हुई है ये तो बड़ी पुरानी है, क्या ये अब कई लोग इसके ऊपर बात इस तरह कर रहे हैं कि ये आपस में मिली भगत ही है एक तरह से इन दोनों की? हमारे जो व्यूअर्स इस ईरान अमेरिकन कॉन्फ्लिक्ट को समझना चाहते हैं, तनाज़ा को समझना चाहते हैं, इसके ऊपर बोलो जवान ने एक बहुत ही डिटेल्ड और सिंपल आर्टिकल किया है जो कि आपको यहाँ लिंक में हम शेयर भी कर रहे हैं। इसको ज़रूर पढ़िएगा, इससे आपको समझने में आसानी होगी कि ये कॉन्फ्लिक्ट असल में है क्या। अच्छा देखिए, जो ईरान अमेरिकन जो वो कशीदगी है वो तो सिंस आप समझ लें जब से इनकलाब ईरान हुआ उसके बाद से ये टेंशन्स रही हैं फॉर द लास्ट आई से 40-50 ईयर्स, ठीक है। और मामला ये कि बड़ी लव एंड हेट रिलेशनशिप है, क्योंकि पोस्ट प्री इनकलाब जो शाह की हुकूमत थी वो बहुत ही क्लोज टू अमेरिका थी, ठीक है। तो अमेरिका बहुत प्रोग्रेसिव थे, अपना स्ट्रेटेजिक एलाय समझता था। अच्छा, मगर ये भी देखा जाए कि जब से ट्रम्प साहब आए हैं तब से ये कशीदगी बढ़ी है, क्योंकि ओबामा साहब के दौर में ईरान और अमेरिका ने एक बहुत अच्छी डील क्रैक कर ली थी। उसमें डिसआर्ममेंट भी थी, ईरान के ऊपर से पाबंदियां भी हट रही थी, बहुत पॉजिटिव सिग्नल्स थे। और लोगों ने कहा जो स्ट्रेटेजिक इसको समझते उन्होंने कहा था कि एक बहुत अच्छा आउटपुट है। ईरान ने जो अपना यूरेनियम एनरिचमेंट था उसको बहुत हद तक रोल बैक कर दिया था, तो जो एक थ्रेट था कि ईरान एक न्यूक्लियर पावर बन जाएगा वो बड़ी हद तक न्यूट्रलाइज हो गया था। अच्छा, लेकिन अभी ट्रम्प तो कहता है कि जी कुछ भी हो जाए ईरान को न्यूक्लियर नहीं मैं बनने दूंगा, अपने दौर में तो इनको कुछ नहीं करना। अच्छा देखिए, वेरी ऑनेस्टली ईरान का कभी न्यूक्लियर की एस्पिरेशन उस तरह से है भी नहीं। जो इंडिपेंडेंट इवैल्यूएटर्स है वो कहते हैं कि ये उस तरह से डेवलप कर भी नहीं रहे। हाँ, ग्लोबली आप उनके ऊपर प्रेशर अब डाल रहे हैं तो शायद वो ये रूट लें। तो ये सरीहन अमेरिका के ऊपर है कि अगर ईरान न्यूक्लियर होता है तो ये ट्रम्प साहब की वजह से होगा, क्योंकि उन्होंने आपकी जो एक डील, अब ये देखें ना, एक प्रेसिडेंट जब एक डील साइन करता है दो मुल्कों के दरमियान तो अगली गवर्नमेंट की एक रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि आप उस डील को ऑनर करें। बिल्कुल। और अमेरिका ने यहाँ से उसको वो किया। अच्छा, बेसिकली फिर ये शुरू क्या हुआ? वो जो सुलेमानी ईरानी थे वो इराक में थे, वो कहते हैं कि जी वो वहाँ कोई मिशन पे नहीं थे, वैसे अच्छा, थे। देखिए, अब ये समझे कि जो कॉन्फ्लिक्ट है मिडिल ईस्ट वाला और पर्टिकुलरली इराक और सीरिया वाला, इसमें मल्टी कंट्री स्टेक होल्डर्स हैं, ठीक है। आप ये भी समझे कि जो आईसिस के खिलाफ जंग है उसको अमेरिका अलग नहीं लड़ रहा। सुलेमानी साहब का भी बहुत प्रोएक्टिव रोल था और इनकी डेथ को आईसिस ने वेलकम किया है। लेकिन अगर देखा जाए तो 2 साल पहले CNN ने ही, जब ये आईसिस के ऊपर बड़ा स्ट्रांग इनका स्टांस था और बड़ा ये तरीके से उनके अगेंस्ट लड़ रहे थे, तो बड़ा पॉजिटिव दिखा रहा था CNN। लेकिन अभी इस इंसिडेंट के बाद फौरन नेगेटिव कर दिया उन्होंने। देखिए कि इसमें तो ईरान एक तरह से आप समझ लें एलाय की तरह तौर पे एक्ट कर रहा था इन द वॉर अगेंस्ट आईसिस। हाँ, लेकिन अभी वही अमेरिका सुलेमानी के ऊपर कहता है कि जी हम और वो ओपनली कहता है हाँ हमने मारा है इसको, क्योंकि ये देखिए मियां साहब, यहाँ पे आप देखिए अब्यूज ऑफ पावर तो है, ठीक है। आप कोई और दुनिया का मुल्क देख लें कि किसी एक सर्विंग जनरल को फॉरेन सॉइल पे अटैक करना, इट इज अ ब्लैटेंट एग्रेशन, ठीक है। वेरी ऑनेस्टली जो ईरान का रिस्पांस था मेरे ख्याल से उससे बहुत ज्यादा स्ट्रांग होना था, क्योंकि जो मिसाइल अटैक्स थे
وہ اس میں ابھی تک کسی انڈیپینڈنٹ اس سے یہ نہیں آیا کہ کوئی امریکن کیجویلٹیز ہوئی، وہ پتہ تو نہیں US بیسس کے لیفٹ رائٹ ہوئے. لیکن اچھا اس کے بعد بھی انہوں نے کہا ٹھیک ہے بس ختم، ہم نے اپنا جواب دے دیا. یہ بھی ہے کہ جی ایران نے 3 گھنٹے پہلے اناؤنس کیا تھا کہ ہم یہ اٹیک کرنے لگے ہیں، اور اس کے دوران یہ بیسز خالی کرائی گئی تھی. چلے ان کو پری وارننگ تھی، یا میرے خیال سے تو خیر ایران کی انٹینشن ہی وہ ڈیمیج انفلیکٹ کرنے کی نہیں ہے، کیونکہ شاید ایران سمجھدار ہے وہ بیٹ لے نہیں رہا. کیونکہ ریئلسٹکلی بات کریں تو ایران اس وقت یو ایس کے ساتھ جنگ کا متحمل نہیں ہے. کوئی بھی ملک نہیں ہے سر، میرے خیال سے شاید پرابلی چائنا ٹیک آن کر سکتا ہے ایگزیکٹلی، اور تو کوئی ایسی سپر پاور نہیں ہے نا. تو اچھی عقل مندی ہے کہ وہ اس معاملے کو ایک اور عقل مندی جو کہ پاکستان نے دکھائی، جو اسٹریٹ اوے پہلے ہی انہوں نے کہہ دیا تھا ہم کسی کی سائیڈ نہیں لیں گے اور ہم اپنی زمین کو یوز نہیں ہونے دیں گے اس کام کے لیے. اچھا پاکستان کا بھی اب یہ سر قصہ یہ ہے کہ اچھی بات ہے، اور آپ کیونکہ پہلے بھی ایک جنگ لڑ چکے ہو کسی اور کے لیے، اور آپ کی اپنی کیجویلٹیز اتنی تھی کہ آپ نقصان نہیں رہے. دیکھیں ہمیں کسی طرح سے کچھ سبق انڈیا سے بھی لینا چاہیے کہ کس طرح وہ اپنی فورن پالیسی کو مینیج کرتے ہیں. ٹھیک ہے، انڈیا کے سعودی عرب کے ساتھ بڑے اچھے تعلقات ہیں، ایران کے ساتھ وہ 4 بہاگ کی بندرگاہ ٹو واٹ ناٹ وہ کیا نہیں کر رہے ہیں، یو اے ای والوں نے ان کو سب سے بڑا آنر دیا ہے. تو وہ نان الائنڈ رہتے ہوئے بھی اپنے انٹرسٹ کو پروٹیکٹ نہیں. لیکن اس دفعہ پاکستان نے بھی اپنے آپ کو وہی کیا، ایٹ لیسٹ سیکھ رہے ہیں، ٹائم لگا ہے لیکن بہتری کی طرف جا رہے ہیں. نہیں میرے خیال سے تو پاکستان تو افورڈ کر ہی نہیں سکتا ایران امریکہ کشیدگی کا حصہ بننا، کیونکہ ہماری ایک سگنیفیکنٹ پاپولیشن، کیونکہ اس میں آپ چلے جائیں تو ریلیجس والا سیگمنٹ بھی ہے، وہ شیعہ سنی والا حساب بھی ہے، تو وہ اٹس اے ویری رسکی بزنس. اچھا بات آتے ہیں اب جو یوکرینین ایئر کرافٹ، یہ تو بہت ظلم ہوا. اور بعد میں کیا کر رہے ہیں جی، ان کے فارن منسٹر ٹویٹ کر رہے ہیں کہ جی وی آر ویری سوری کہ ہم سے یہ غلطی ہو گئی، اور آخر میں وہ ایک بروکن ہارٹ ایموجی جو ہے وہ بھی انہوں نے ساتھ لگایا. یہ کیا کر دیے انہوں نے، یہ تو بہت بڑا ظلم ہے. اچھا میرے خیال سے اچھا پہلے تو یہ انکاری ہو گیا، اسٹریٹ اوے انہوں نے یہ کہا کہ جی ہم نے نہیں کیا، یہ جہاز اڑے، آگ لگی ہے اور وہ کریش کر گئے. بعد میں امریکہ نے جب ان کو میرے خیال ہے امریکہ نے بھی جب فوٹیج بھی آئی، جسٹن ٹروڈو صاحب نے بھی کہا کہ جی انہوں نے گرایا ہے اور شاید ان انٹینشنلی گرایا ہے، تو پھر ایران کو آگے آنا پڑا. دیکھیں اب اس میں معاملہ یہ ہے کہ یہ اس طرح کے انسیڈنٹ ہوتے ہیں. ایک بڑا اسٹرانگ اسپیکولیشن ہے جو ملیشین والا تھا آپ کا MH17 والا، وہ کہتے ہیں یہ رشیا نے گرایا ہے اور ابھی تک رشیا اس کو ایڈمٹ نہیں کرتا. ٹھیک ہے، ہاں اب انسیڈنٹ اس لیے آپ کا آئرونک ہے کہ یہ بالکل اب کوئنسائڈ کر رہا ہے اس ٹائم پہ جب آپ کا میزل اٹیکس ہو رہے تھے. نہیں دیکھیں آپ میزل اٹیک ہی کر رہے ہو اور آپ کو یہ نہیں سمجھ آئی کہ یہ کمرشل ایئر لائن ہے، وہ تو آپ کو ویسے پتہ لگ جاتا ہے. اب اسی سے ریلیٹڈ میں آپ کو ایک بتا دیتا ہوں، کچھ عرصہ پہلے پاکستان کی ایئر اسپیس کے اندر انڈین جو یہ کمرشل ایئر لائن تھا انٹر ہوا، لیکن اس کے اوپر ٹیگ ان کا ملٹری کا لگا ہوا تھا. تو پاکستان نے اسٹریٹ اوے میزائل اٹیک نہیں کر دیا، پاکستان کے جیٹ ساتھ گئے. انہیں جب پتہ لگا، جب پائلٹ سے ان کی کمیونیکیشن ہوئی، تب پائلٹ نے کہا جی یہ تو کمرشل ایئر لائن ہے. انہوں نے ویریفائی کیا، انڈیا نے کہا ہاں جی یہ تو ہم سے غلطی سے ٹیگ غلط لگ گیا تھا. پاکستانی ایئر لائنرز اس کو افغانستان وہ ٹریول کر رہا تھا، افغانستان کی حدود سے پہلے وہاں تک اس کو اسکارٹ کرتے گئے ہیں کہ وہ نکل گیا. پھر دیٹ از آل. دس از یہ سب بہتر جو نیشن ہے نا، طریقے سے کام غلطی تو ہوئی ہے، غلطی ہوئی ہے وہ تو مان گئے. ہیومن ایرر، یہ بھی ایران کی بات ہے کہ بڑی بات ہے کہ وہ مان گئے. اگر آپ کو میں تاریخ میں تھوڑا پہلے لے کے چلوں تو جب ایران امریکہ کی کشیدگی اپنے عروج پہ تھی تو امریکنز نے ایران کا اسی طرح کا ایک بوئنگ جو طیارہ تھا وہ گرایا تھا. ٹھیک ہے، اور امریکنز آج تک اس چیز پہ اپنی اس غلطی کو ایڈمٹ نہیں کرتے، یہ آن ریکارڈ ہے. ٹھیک ہے، غلطی ہے، حادثے ہو جاتے ہیں. یوکرینین پریزیڈنٹ نے کہا کہ جی اپنا ہیلی کاپٹر گرا دیا پاکستانی ایئر کرافٹ سمجھ کے. وہی میں کہہ رہا ہوں نا کہ جی یا پھر اتنی نااہل ان کی بھی آرمی ہے کہ انہیں یہ نہیں سمجھ آ سکا کہ ابھی ایئر لائن اڑا ہے، ابھی 5 منٹ ہوئے تھے، ابھی تو وہ اپنی فل اس پہ بھی نہیں گیا تھا. تو خیر وہ نیگلیجنس تو ادھر تھی اور تیزی تھی، کیا تھا وہ تو انہوں نے کر دیا. لیکن نقصان جو ہوا ہے وہ بہت بڑا نقصان ہوا ہے، کیونکہ اب آگے کچھ بھی ہو سکتا ہے، کوئی بھی، کیونکہ آج کل بہت سارے ملک ایک دوسرے سے اس میں. تو کیا یہی ہو جائے گا کہ جی کوئی کسی ایئر لائن کو گرا دے گا، خدا نہ خاصا کوئی ویسے کسی کے اوپر سے گزر رہا ہے جہاز، اور اگر لیٹ سے خدا نہ خاصا کوئی پاکستان کا جہاز انڈیا یوں گرا دیتا ہے یا پاکستان انڈیا کے گرا دیتا ہے اس طرح جہاز، اور بعد میں ایک معافی مانگ لیں گے تو بات ختم ہو جائے گی. نہیں دیکھیں بات تو ختم نہیں ہوگی. اب میرے خیال سے یہ جو کیس ہے سم اپ کرتے ہوئے میں بتا دوں کہ اب یہ کیس جائے گا سویلین کورٹ کے اندر، کیونکہ ایک تو ایک بہت اسٹرانگ ریئیکشن ایران کے اندر آ رہا ہے، کیونکہ جو میجر تھے 80-90 وہ تو ایرانین تھے، تو ایران کے اندر پروٹیسٹ ہو رہا ہے.
اور اب ان کو ایرانین گورنمنٹ کو کمپنسیشن ہیوی کمپنسیشن دینی پڑیں اور گی. یہی وہ یوکرینین پریزیڈنٹ بھی کہہ رہے کہ جی کمپنسیشنز پلس جو بھی کلپریٹس ہیں ان کو انوالو کیا ان کو جائے. سزا دینی چاہیے. تو ناظرین آپ ہمیں ضرور بتائیے گا کہ خطے کی کے اندر جو کشیدگی کی یہ فضا ہے آپ کو کیا لگتا ہے امریکہ اور ایران کیا جنگ کی طرف گامزن ہے یا یہ معاملہ اب اس حادثے کے بعد یہیں پہ ختم ہو گیا ہے؟ Hi guys, my name is Usman Mukhtar. You guys are watching me on Bolo Jawan. Please like, subscribe and share.